أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. اسلام کے خلاف ایک بہت بڑی سازش ہو رہی ہے اور ہم اس سے غافل ہیں. سازش کرنے والے وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے لعنت کی، جن پر رب غضبناک ہوا، جن کی شکلوں کو بندروں اور خنزیروں کی شکلوں میں بدل دیا گیا. سازش کرنے والے وہ لوگ ہیں جو ہمارے دشمن، ہمارے نبی کے دشمن، ہمارے قرآن کے دشمن، اور جس ہستی نے قرآن نازل کیا ہے اس کے دشمن. جن کے منہوں سے ہم یہ بکواس سنتے ہیں کہ مکہ اور مدینہ دہشت گردی کی جگہ ہے، دہشت گردی کے مراکز ہیں، وہاں کی یونیورسٹیاں دہشت گردی کی تعلیم دیتے ہیں، ان یونیورسٹیوں میں وہاں کے اساتذہ دہشت گردی کی تعلیم دیتے ہیں، قرآن خود دہشت گردی سکھا تھا، اور دہشت گردی اس وقت ختم ہوگی جب خانہ کعبہ کو گرا دیا جائے گا. پہلے حکومتیں کہا کرتی تھیں، اس سازش میں پہلے حکومتیں شریک تھیں کہ جن کے بارے میں رب کہتا ہے یہ تمہارے دوست نہیں دشمن ہیں، حکومتیں ان کے ساتھ اتحاد کا درس دیتی تھیں، اتحاد بین المذاہب، کانفرنسیں اپنے اپنے ملک میں منعقد کرواتی تھیں جن میں مسلمانوں کو، عیسائیوں کو، یہودیوں کو جمع کیا جاتا تھا. اور پھر یہی بات ہماری جماعت کے بڑوں کے منہ میں ڈال دی کہ یہ مشرک نہیں، اہل کتاب عیسائی اور یہودی یہ مشرک نہیں، قبر پرست مشرک نہیں، یہ فاسق فاجر ہیں، ان کے لیے قرآن کی علیحدہ اصطلاح.
وہ تو اللہ کا شکر ہے کہ اس نظریے کو کسی نے بھی نہ مانا. یہ نظریہ ویسے ہی رد کر دیا گیا جیسے مسیلمہ کذاب کی نبوت کو رد کر دیا گیا تھا. لیکن ہمیں یہ جانچنا چاہیے کہ جس چیز کی دعوت ہمارے حکمران ہمیں دے رہے ہیں, ہمارا میڈیا ہمیں دے رہا ہے, ہمارے دشمن ہمیں دے رہے ہیں, آیا واقعی وہ ہمارے دشمن ہیں؟ واقعی یہ لوگ نجس ہیں؟ جیسا کہ ابو سفیان کی بیٹی ام المومنین ام حبیبہ نے اپنے باپ کے ساتھ سلوک کیا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مکے کے لوگوں نے صلح حدیبیہ کی خلاف ورزی کی تو اللہ کے نبی نے ان کے سامنے یہ بات رکھ دی کہ اگر تم صلح حدیبیہ کو نہیں مانتے ہو تو کہہ دو صلح حدیبیہ ٹوٹ گئی, وہ تحریر ختم ہو گئی. اس وقت انہیں جوش چڑھا ہوا تھا, کہنے لگے ٹوٹ گئی ہم نہیں مانتے. بعد میں سنجیدہ لوگوں نے سوچا اگر وہ ٹوٹ گئی تو پھر یہ مصیبت تو ہمارے سر پر آ پڑے گی. کوشش کرنے لگے کہ اس صلح کو جس کو توڑنے کا ہم نے خود اعلان کیا تھا اس کو جوڑ دیا جائے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ابو سفیان آئے, کہنے لگے میری مدد کرو, اپنے آقا سے کہو جو صلح ہم نے توڑی تھی اس کو جوڑ دے, وہ معاہدہ برقرار رکھے. حضرت علی نے اس سے مذاق کیا, کہنے لگا تو سردار ہے, جا مدینے میں اعلان کر دے کہ جو صلح ہم نے توڑی تھی ہم نے جوڑ دی. یہ پہلے اپنی بیٹی کے پاس گئے کہ شاید یہ میرے لیے اپنے شوہر سے سفارش کریں گی اور میری بات بن جائے گی. جب ابو سفیان کی بیٹی نے اپنے باپ کو اپنے گھر آتے ہوئے دیکھا, ایک بستر بچھا ہوا تھا جس میں کھجور کی چھال تھی, کھجور کے پتے, انہوں نے وہ بستر لپیٹ دیا. ابو سفیان اپنی بیٹی کی اس حرکت کو نوٹ کر رہا تھا, پوچھنے لگا بیٹی یہ بستر تو نے کیوں لپیٹا؟ کیا یہ بستر میرے قابل نہیں یا میں اس بستر کے قابل نہیں؟ میں اپنی قوم کا سردار ہوں اور یہ معمولی سا بستر ہے, کیا تو سمجھتی ہے کہ یہ بستر میرے قابل نہیں؟ کوئی اچھا بستر بچھانا چاہیے. یا تو سمجھتی ہے کہ میں اس بستر کے قابل نہیں, یہ بستر اونچا ہے اور میری شان نیچے ہے؟ ام حبیبہ کہنے لگی بابا صحیح بات تو یہ ہے کہ تو اس بستر کے قابل نہیں, انما المشرکون نجس, تو پلید انسان ہے اور یہ میرے نبی کا پاک بستر ہے, میں تجھے اس پر بیٹھنے کی اجازت نہیں دیتا. کہاں وہ یہ خیال کر کے آیا تھا کہ بیٹی میری سفارش کرے گی, اور کہاں بیٹی نے یہ سلوک کیا کہ بستر ہی لپیٹ دیا, گھر سے نکل گیا.
حضرت علی سے جا کر کہا، حضرت علی نے مذاق کیا، اس نے صحیح سمجھا، اعلان کر دیا، مکے واپس چلا گیا۔ لوگوں نے پوچھا تو صلح کی تجدید کے لیے گیا تھا، کیا بنا؟ کہنے لگا میں کر آیا صلح کی تجدید۔ کہا کیسے کی، کون کون شریک ہوا؟ کہا شریک تو کوئی بھی نہیں ہوا، میں علی سے ملا تھا، علی نے کہا تھا جاؤ اعلان کر دو تم سردار ہو، تمہاری بات کو کون رد کر سکتا؟ لوگوں نے کہا علی نے تجھ کو بیوقوف بنایا۔ صلحوں کی تجدید ایسے ہوتی ہے؟ صلحوں کی تجدید میں فریقین شامل ہوتے ہیں تو تجدید ہوتی ہے، ورنہ جیسے فریقین کی عدم موجودگی میں صلح و نامہ نہیں لکھا جا سکتا، ایسے تجدید بھی نہیں ہو سکتی۔ وہ جن کا شرک عیاں ہے، آج اسلام کے خلاف سازش کیا ہو رہی ہے، وہ جن کا شرک عیاں ہے ان کو کہا جا رہا ہے تم ہمارے بھائی ہو، ہم میں اور تم میں کوئی فرق نہیں، ہم تم ایک ہیں۔ ہمارا دشمن کون ہے؟ ہندو بنیا۔ ان لوگوں کو جو دائرہ اسلام سے خارج ہو چکے ہیں اللہ کے ساتھ شرک کرنے کی وجہ سے، اب حکومتیں اتحاد بین المسالک کے نام پر ان کے اندر جوڑ پیدا کر رہی ہیں کہ عقیدے کو ایک طرف رکھو۔ عقیدہ، یہ مولوی یہاں تک پہنچ گئے، کہنے لگے یہ توحید و سنت کی باتیں پرانی باتیں ہو گئیں، اس کو چھوڑ دو، اب نیا دور آیا جس میں اتحاد اور اتفاق ہونا چاہیے، ہم سب ایک۔ یہ پرانی بوسیدہ باتیں ہیں کہ جو توحید کو نہیں مانتا وہ مشرک ہے، جو سنت کو نہیں مانتا وہ بدعتی ہے، اس کا راستہ صراط مستقیم نہیں جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع نہیں کرتا۔ یہ پرانی دقیانوس باتیں ہیں، پہلے اس پر مناظرے بھی ہوتے رہے، تقریریں بھی ہوتی رہیں، کتابیں بھی لکھی جاتی رہیں، اب دور کس چیز کا ہے؟ اتحاد اور اتفاق۔ قرآن اس اتحاد کو رد کرتا، قرآن ان دوستوں کو دشمن قرار دیتا، مسلمانوں کا بھی دشمن، نبی کا بھی دشمن اور اللہ کا بھی دشمن۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء۔ اتحاد بین المذاہب کی تعلیم دینے والوں، قرآن کا واضح حکم کیا ہے؟ اے ایمان والو، یہودیوں اور عیسائیوں کو دوست نہ بناؤ۔ بعضہم اولیاء بعض، ہاں یہودی اور عیسائی یہ آپس میں دوست بن سکتے ہیں، لیکن مسلمان اور یہودی اور عیسائی دوست نہیں بن سکتے۔ آج یہودی اور عیسائی مسلمانوں کے خلاف متحد ہیں، اس لیے اللہ نے کہا بعضہم اولیاء و بعض یہودی بعض عیسائیوں کے دوست بن سکتے ہیں، لیکن مسلمان کے دوست نہیں بن سکتے۔ وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، اور جو ان یہودیوں عیسائیوں سے دوستی قائم کرے گا فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، یہ بھی یہودیوں اور عیسائیوں جیسا، مسلمانوں کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں، چاہے یہ کلمہ گو ہے۔ اگر اس کی دوستی اتحاد بین المذاہب کی وجہ سے کسی یہودی اور عیسائی سے ہو جاتی ہے، یہ یہودی اور عیسائی ہے مسلمان نہیں۔ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، ایک جگہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم ہزوا ولہبا، اے ایمان والو
ان لوگوں کو اپنا دوست نہ بناؤ، اتخذوا دینکم ہزوا ولعبا، جنہوں نے تمہارے دین کو ٹھٹھا مذاق بنا رکھا. ان کے چرچ کا پادری تمہارے قرآن کو جلا رہا ہے اور تم ان کی طرف دوستی کے ہاتھ بڑھا رہے ہیں. کسی مسلمان حکمران کو یہ توفیق نصیب نہیں ہوئی کہ یہ جمہوری طور پر ہی اپنا سفیر واپس بلا لے، سفارتی تعلقات منقطع کر دے، ان کا معاشی بائیکاٹ کر دے، تجارتی لین دین بند کر دے. کسی مسلمان حکمران کو اتنی بھی توفیق نہیں ہوئی. کن سے؟ جن لوگوں نے ہمارے قرآن کو جلایا، جن لوگوں نے ہمارے نبی کے خاکے شائع کیے. کسی مسلمان حکمران نے اس کافر حکومت کا بائیکاٹ نہیں کیا. فرمایا من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم، یہ کون لوگ ہیں جو تمہارے دشمن ہیں، جنہوں نے تمہارے دین کو ٹھٹھا اور مذاق بنا رکھا ہے کہ تمہاری عورتیں ان کے ممالک میں پردہ تک نہیں کر سکتی ہیں، نقاب نہیں اوڑھ سکتی ہیں، ان کو اداروں میں پڑھنے کی اجازت نہیں جو لڑکی نقاب پہن کر اوڑھ کر ایسے یونیورسٹیوں یا ایسے سکولوں میں جاتی ہیں. جن لوگوں نے تمہارے دین کو ٹھٹھا مذاق بنا رکھا ہے وہ کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ ہیں جن کو تم سے پہلے تورات دی گئی، انجیل دی گئی. والکفار، تمہارے دین کو ٹھٹھا مذاق بنانے والے وہ کافر ہیں. تم کیا کرو؟ ان کو دوست نہ بناؤ. واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو. ان کنتم مؤمنین، اگر تمہارے اندر ایمان کی رتی بھی باقی ہے، اگر تم ایماندار ہو، اللہ سے ڈرو. تم یہ کر کیا رہے ہو؟ کسی کافر کو، کسی یہودی اور عیسائی کو جن کو اللہ نے کتاب دے رکھی ہے، ان کو دوست نہ بناؤ. کیوں؟ یہ تمہارے دین کے ساتھ ٹھٹھا مذاق کرتے ہیں. پھر انجام بتلایا کہ جو لوگ یہ کام کریں گے ان کا انجام کیا ہے. فرمایا لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنين، مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست نہ بنانا. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء، اور جو مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست بنائے گا، اللہ اس سے لا تعلق ہے، اللہ کا اس سے اب کوئی تعلق نہیں، اللہ نے پھٹکار دیا، اس کو دور کر دیا اپنی رحمت سے. فلیس من اللہ من شیء، اب اس پر ظلم کے پہاڑ ٹوٹے، اللہ اس کا ساتھ نہیں دے گا. اس کا گھر جلایا جائے، اللہ اس کا ساتھ نہیں دے گا. اس کی حرمت کو پامال کیا جائے، اس کی عزت کو تار تار کیا جائے، اس کی معیشت کو تباہ کیا جائے، اللہ آسمان پر عرش پر بیٹھ کر یہ نظارہ تو کرے گا، آسمان سے مدد کے لیے فرشتے نہیں بھیجے گا. فلیس من اللہ فی شیء، اللہ نے اس سے اپنے تعلق کو توڑ لیا، اس کو دھتکار دیا، اپنے در سے دور کر دیا، اب اللہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں. ورنہ حق علینا نصر المؤمنین، مسلمانوں کی، مومنوں کی مدد کرنا اللہ کہتا ہے ہم پر فرض ہے. حقا علینا نصر المؤمنین، مومنوں کی مدد کرنا ہم پر فرض ہے. اللہ یہاں ان لوگوں کو اپنا دشمن قرار دیتا. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اے ایمان والو، میرے دشمن کو اور اپنے دشمن کو دوست نہ بنانا. لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء،
میرے دشمن کو اور اپنے دشمن کو دوست نہ بنانا. تلقون الیہم بالمودہ, تم ان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھاتے. تم ان سے بھیک مانگتے ہو, تم ان کے آگے بچھے جاتے ہو. تلقون الیہم بالمودہ, تم ان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھاتے ہو. وَقَدْ كَفَرُوا بِمَا جَاءَكُم مِّنَ الْحَقِّ, لیکن یہ ایسے بدبخت ہیں کہ ان کے پاس حق پہنچ گیا. یہ جانتے ہیں کہ یہ آنے والا نبی سچا نبی ہے, یہ قرآن سچی کتاب ہے, اس کے باوجود وَقَدْ كَفَرُوا, اس قرآن کا انکار کر دیتے ہیں, اس نبی کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے. یہ کون ہیں؟ یہ تمہارے دشمن بھی ہیں, میرے دشمن بھی ہیں. چلو یہ بات تو سمجھ آتی ہے کہ یہ یہودی اور عیسائی مسلمانوں کے دشمن ہیں, اس لیے کہ آخری نبی اسحاق علیہ السلام کی نسل سے نہیں آئے, یہ دشمن بن گئے. لیکن اللہ سے دشمنی کی کیا وجہ, کیا سبب؟ اللہ پر تو ان کا ایمان ہونا چاہیے نا. نبی سے دشمنی, قرآن سے دشمنی اتنی بڑی, آخرکار یہ اللہ کے بھی دشمن بن گئے. اصل کیا چیز تھی؟ نبی سے دشمنی, قرآن سے دشمنی, نبی کا انکار, قرآن کا انکار, اور یہ سبب بن گیا. جب یہ دشمنی میں آگے بڑھ گئے, کہا اچھا جس نے یہ قرآن بھیجا ہے وہ بھی ہمارا دشمن, جس نے اس نبی کو بھیجا ہے وہ بھی ہمارا دشمن. اسی لیے اللہ تعالی نے فرمایا من کان عدو للہ, جو اللہ کا دشمن بن جائے, جو جبریل کا دشمن بن جائے. جبریل کے ساتھ دشمنی کی وجہ کیا ہے؟ یہ وہ قرآن لے کر آیا, یہ وہ عذاب لے کر آیا جو اہل کتاب پر نازل کیا گیا. یہ عذاب لانے والا, قرآن لانے والا, یہ ہمارا دشمن ہے, اور چونکہ یہ ہمارا دشمن ہے لہذا اس کو بھیجنے والا اللہ بھی ہمارا دشمن ہے. اللہ نے ان بدبختوں کی سرکشی قرآن میں یوں ذکر کی, وَقَالَتِ الْيَهُودُ يَدُ اللَّهِ مَغْلُولَةٌ, یہ بدبخت کہنے لگے یہودی, يَدُ اللَّهِ مَغْلُولَةٌ, اللہ کا ہاتھ اس کی گردن کے ساتھ بندھا ہوا. کیا معنی؟ اللہ بخیل ہے, خرچ نہیں کرتا, اس کا ہاتھ بندھا ہوا ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے غلت ایدیہم, ان بدبختوں کے ہاتھ بندے ہوئے ہیں. وہ لوئنو بما قالو, اور جو بکواس ان کی زبان سے نکلی ہے کہ اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے. وہ لوئنو بما قالو, اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان پر آسمان سے لعنت برسا دی. بل یداہ مبسوطتان, اللہ فرماتا ہے میرے ہاتھ تو کھلے ہوئے ہیں. ینفق کیف یشاء, میں جیسے چاہتا ہوں خرچ کرتا ہوں. اللہ تعالی کے بارے میں اتنی بڑی گستاخی کہ اللہ کو یہودی بھی مانتے ہیں. انکار نبی کا ہے, نبی پر اترنے والی کتاب کا ہے, لیکن دشمنی میں اتنے بڑھ گئے کہنے لگے اللہ کا ہاتھ بھی بندھا ہوا ہے. اللہ نعوذ باللہ بخیل ہے. اللہ فرماتا ہے یہ خود بخیل ہے, ان پر میری لعنت ہے, میرے ہاتھ تو کھلے ہوئے ہیں, میں تو دن رات خرچ کرتا ہوں. ایک جگہ اللہ تعالیٰ کو ان بدبختوں نے فقیر تک کہہ دیا, اللہ فقیر ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء,
اللہ نے ان لوگوں کی بات سن لی جن لوگوں نے اللہ کے بارے میں یہ بکواس کی. ان اللہ فقیر, اللہ فقیر ہے, وَنَحْنُ أَغْنِيَا, اور ہم غنی ہیں, ہم سخی ہیں, اللہ فقیر ہے. اللہ فرماتا ہے سَنَكْتُبُ مَا قَالُوا, ہم نے ان کی بات لکھ لی ہے. ایک دن آئے گا ہم ان ظالموں کو سامنے کھڑا کر کے پوچھیں گے, تم نے میرے بارے میں کہا تھا میں فقیر ہوں اور ہم سخی ہیں. سَنَكْتُبُ مَا قَالُوا, ہم نے ان کی بات نوٹ کر لی ہے. وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَا بِغَيْرِ حَقِّ, اور جو یہ نبیوں کو بغیر کسی وجہ کے قتل کرتے ہیں, ایک تو عام آدمی ہے جس کو قتل کرنا, اللہ فرماتا ہے کانما قتل الناس جميعا, جس نے ایک آدمی کو ناحق قتل کیا گویا اس نے پوری انسانیت کو قتل کر دیا. کہاں تو عام آدمی ہے, یہ بدبخت انبیاء کو قتل کرتے تھے بغیر حق, ان انبیاء کا سوائے تبلیغ کے, دعوت کے, توحید کے, اللہ کا پیغام پہنچانے کے, اور کوئی بھی جرم نہیں ہوتا تھا. آج بعض لوگ انہیں یہودیوں کی سنت پر عمل کرتے ہوئے ان علماء کے خلاف زبان دراز کرتے ہیں جن کا مشن اللہ کی توحید پھیلانا, محمد الرسول اللہ کی رسالت بیان کرنا, توحید و سنت کے علم کو بلند کرنا. آج بعض لوگ انہی یہودیوں کی سنت پر عمل کرتے ہوئے ایسے علماء کے خلاف محاذ بنا رہے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ آواز بند کروا دی جائے. توحید کو پرانا فرسودہ قول کہہ کے کہ یہ پرانی بات ہو گئی کہ توحید توحید توحید, کئی سالوں کی بات ہے, ایک جگہ پروگرام ہوا, جلسہ ہوا, سب اکٹھے تھے, تقریر کرنے والے نے توحید کی آیات تلاوت کر دی, نبی کی سنت اور اتباع کی اہمیت بیان کر دی, اور جو توحید کو نہیں مانتے, قبر پرست اور نبی کی اتباع نہیں کرتے, ان کو ان کے انجام سے ڈرا دیا گیا. ایک عام کارکن بدبخت اٹھا, تقریر ختم ہونے کے بعد اس عالم سے مخاطب ہو کر کہنے لگا اگر یہ بکواس کرنی تھی تو آئے کیوں تھے, ہم تو بڑی مشکل سے لوگوں کو گھیر کر لائے ہیں کہ چندہ وصول کریں, تم نے اگر یہ بکواس کرنی تھی تو یہاں آنے کی ضرورت کیا تھی, یہ کس کی سنت ہے؟ یہ یہودیوں کی سنت ہے, اہل کتاب کی, کہ انبیاء جو توحید کا علم بلند کرتے ہیں, اللہ کا پیغام پہنچاتے ہیں, وہ وحی جو ان پر اترتی ہے, فَاسْتَعْ بِمَا تُعْمَرْ وَعَارِضًا الْجَاهِلِينَ, اے نبی پہنچا جو تجھ پر میں نے نازل کر دیا, اور جو جاہل ہیں ان سے اعراض کر منہ پھیر لے. وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ, ڈرنا نہیں, ان کے ہاتھوں سے محفوظ کرنا یہ میرا کام. یہودیوں کا جرم دوسرا کیا تھا؟ ایک تو کہا کہ اللہ فقیر, دوسرا انبیاء کو جو حق کا پیغام پہنچانے والے ہیں ان کو قتل کیا کرتے تھے. وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ, ہم قیامت کے دن ونقول, ہم کیا کہیں گے؟ ذوقوا عذاب الحریق, جلنے کے
آگ کے عذاب کو چکھو، یہ تمہارا انجام۔ قرآن میں جب یہ آیت اتری، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ تعالی کو قرض حسنا دیتا ہے؟ کس لیے؟ اپنی آخرت منانے کے لیے، جنت کے حصول کے لیے۔ کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دیتا؟ اس آیت کے اترنے کے بعد یہودی مسلمانوں سے کیا کہنے لگے؟ ان اللہ فقیر، اللہ مانگتا ہے، فقیر ہو گیا، اللہ تعالی نے قرآن میں اس بات کا تذکرہ کر کے کہا کہ ہم نے یہ بات لکھ لی ہے اس وقت کے لیے جب کوئی کسی کا ساتھ نہیں دے گا، جب حساب و کتاب دینے کے لیے تم میرے پاس آؤ گے، میں نے اس وقت کے لیے یہ بات لکھ لی ہے، اور یہ بھی لکھ لیا ہے کہ تم نے ہمارے انبیاء کو قتل کیا، ہم تمہیں پھر اس کا مزہ چکھائیں۔ ان کی ایک اور گستاخی اللہ قرآن میں ذکر کرتا ہے، وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، یہ بدبخت کہتے ہیں رحمان نے اولاد بنا لی ہے، بیٹے بیٹیاں گھڑ لی ہیں۔ اللہ فرماتا ہے لقد جئتم شیئاً ادا، بہت بڑا گناہ تم نے کیا ہے یہ بات کہہ کر کہ اللہ نے اولاد بنا لی ہے۔ یہ معمولی غلطی نہیں، یہ بہت بڑی غلطی ہے، بہت بڑا گناہ ہے، جس میں تم نے یہ کہہ کر کہ اللہ نے اولاد بنا لی ہے اس کا ارتکاب کیا۔ فرمایا یہ اتنا بڑا جرم ہے، تقاد السماوات یتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال حدا، قریب ہے کہ اس بات کی وجہ سے آسمان پھٹ جائے، زمین شک ہو جائے، اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں، اندعوا للرحمن ولدا، کہ تم اللہ تعالی کی اولاد ثابت کرتے ہو کہ اللہ نے بیٹا بیٹے اور بیٹیاں بنا لی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور یہ حدیث قدسی ہے، فرمایا قال اللہ تعالی کذبنی ابن آدم ولم یکن لہ ذلک، اللہ یہ فرماتا ہے کہ آدم کے بیٹے نے مجھے جھٹلا دیا، میری تکذیب کر دی، اور اس کے لیے یہ روا